सूरत अल-बकरा आयत नंबर 226 लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम, और वो लोग जो कसम खा लेते हैं अपनी औरतों के बारे में। तरब्बुस और बात अशहुर, उनको चाहिए कि वो इंतज़ार करें 4 महीने। फ़इन फ़ाऊ, बस अगर वो रुजू कर लें, लौट आएँ, फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, तो बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। वइन अज़मुत तलाक़, और अगर वो तलाक का इरादा कर ले, फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम, तो बेशक अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। आयत नंबर 227। ये कसम खाना इस आयत मुबारक में दौर जाहिलियत से मुतल्लिक एक मशहूर काम था। वो ये कि उस दौर में कसम खा ली जाती थी बीवी के करीब ना जाने की, उससे सोहबत ना करने की, और फिर ये कसम जो थी लामहदूद मुद्दत तक के लिए भी होती थी, सारी उम्र तक के लिए भी हो जाती थी। ना तो बीवी को छोड़ा जाता था, ना आज़ाद किया जाता था, ना तलाक दी जाती थी, और ना ही उसको बसाया जाता था, जो कि एक तरह से उस पर जुल्म था। इसको कहा जाता था ईला करना, यानी बीवी से, बीवी होते हुए भी बीवी का ताल्लुक न रखना, ये ईला करना है। ऐसी कसम खाना कि वो बीवी के करीब नहीं जाएगा। शरीयत ने इसकी हद मुकर्रर की, औरत पे होने वाले इस जुल्म को रोका, और इसकी हद मुकर्रर की 4 महीने की। ऐसा शख्स अगर कोई कसम खाता है तो सिर्फ 4 माह तक के लिए ईला की कसम खा सकता है, और अगर इस दौरान वो ईला के दौरान 4 माह से पहले अपनी बीवी से मुकारबत कर ले, करीब हो जाए, तो फिर उसके ऊपर कसम तोड़ने का कफारा वाक़या होगा, जो कि हम पहले सबक में इससे कबल पढ़ चुके हैं। और कसम का कफारा ये है 10 मिस्किनों को खाना खिलाएं, या एक गुलाम आज़ाद करें, या 10 मिस्किनों को लिबास कपड़े पहनाएं, या फिर 3 रोज़े रखें। तो इनमें से कोई एक कफारा उसको अदा करना होगा, और ये शोहर पे कफारा वाक़या होगा, बीवी पर नहीं। और अगर शोहर ने 4 माह तक बीवी से रुजू नहीं किया, ईला की मुद्दत मुकम्मिल हो गई, तो फिर औरत पर एक तलाक बाइन वाक़या हो जाएगी। तलाक बाइन से मुराद जिसमें रुजू का कोई हक बाकी नहीं रहता। और दोबारा ज़िंदगी में कभी फिर ईला किया और फिर 4 माह गुजर गए, फिर औरत पे दूसरी तलाक बाइन वाक़या हो जाएगी। और इसी तरह ज़िंदगी में फिर कभी तीसरी बार उसने ईला किया और 4 माह गुजर गए, रुजू नहीं हुआ, तो फिर उस औरत पर तलाक बाइन तीसरी भी वाक़या हो जाएगी, और वो औरत मुतल्लका होगी। उसके बाद वो कहीं भी निकाह कर सकती है, वल्लाहु आलम, अपनी इद्दत पूरी करने के बाद। तो यहाँ पे इला के अहकाम के मुतालिक अल्लाह ने एक शर्त यहाँ पे बयान की, और इसकी तफसीर हमें यही मिलती है कि इला करना शरीयत में जायज़ रखा गया है। हमारे यहाँ इस राइज नहीं है, हम इससे वाकिफ़ भी नहीं हैं। और जो हमारे यहाँ लोग किसी गैर मुल्की सफ़र के सिलसिले में या तिजारत के सिलसिले में अपने शहर से बाहर बीवियों से दूर रहते हैं, 4 माह से ज़्यादा मुद्दत गुजर जाती है, तो उसका मतलब इला नहीं होता है, उस पर इला के अहकाम नहीं लगते। इला तब लगेगा जब नीयत के साथ कोई कसम खा ले अपनी बीवी के करीब ना जाने की, या फिर ऐसी कसम खा ले कि अगर वो इतने माह में उसने बीवी से कुर्बत इख्तियार की तो उस पर हज या कोई रोज़े वगैरह फ़र्ज हो जाएंगे। तो ऐसी कसम भी अगर खा ले तो उसको भी पूरा करना होगा। और अगर कसम को तोड़ दिया तो फिर कसम तोड़ने का कफारा अदा करना होगा। तो यहाँ पे ईला करने की मुद्दत जो दौरे जाहिलियत में नहीं थी, वो लामहदूद मुद्दत के लिए इला कर लेते थे। कई कई तो बीवियाँ होती थी, क्या फ़र्क पड़ता था, लेकिन औरत बीवी जिससे इला कर लिया गया उसके लिए तकलीफ दे था। तो फिर इसलिए अल्लाह ताला ने 4 माह की मुद्दत मुकर्रर की, और फिर ये उनके लिए हुक्म हुआ कि फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, अगर वो रुजू कर लें अल्लाह बख्शने वाला है। 4 माह से पहले रुजू कर लिया तो कफ़ारा देना होगा, 4 माह के बाद रुजू किया तो फिर तलाक बाइन औरत पे वाक़या हो जाएगी। दोनों सूरतों में नुकसान की बात है। वइन अज़मुत तलाक़ फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम, और अगर वो अज़म कर लें, तलाक देने का इरादा कर लें, तो अल्लाह सुनने वाला है और जानने वाला है। यानी तलाक दी है तो अल्लाह सुन भी रहे हैं, जानते भी हैं, और तलाक देना चाहते हैं तो भी अल्लाह सुनते और जानते हैं। आयत नंबर है 228। वल्मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्ना सलासता कुरू, और जो मुतल्लका औरतें हैं वो अपने आप को इंतज़ार में रखेंगी अपने 3 कुरू तक। कुरू का लफ्ज़ अरबी में हैज़ के लिए भी बोला जाता है और तोहर के लिए नहीं, पाकी की हालत में के लिए भी बोला जाता है, और हैज़ की मुद्दत के लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो इसलिए यहाँ पे इख्तलाफ है फ़िक़ा में आके कि आया 3 तोहर औरत की इद्दत होगी या 3 हैज़ होगी। तो आम तौर पर यही है कि 3 हैज़ औरत की इद्दत होगी तलाक याफ्ता की।
اور اس کے بعد 3 حیض گزارنے کے بعد پھر وہ کہیں بھی نکاح کر سکتی ہے۔ وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ، اور ان کے لیے حلال نہیں ہے کہ جو کچھ اللہ نے ان کے رحموں میں پیدا کیا وہ اس کو چھپائیں، یعنی اگر وہ حاملہ ہیں تو انہیں بتا دینا چاہیے، کیونکہ حاملہ کی مدت 3 حیض نہیں ہے۔ حاملہ کی عدت چاہے وہ مطلقہ ہو یا بیوہ وضع حمل ہے، یعنی جیسے ہی اولاد پیدا ہو جائے، بیٹا بیٹی جو بھی بچہ پیدا ہو جائے تو اس کی عدت ختم ہو جائے گی، چاہے طلاق سے اگلے دن پیدا ہو جائے، چاہے بیوہ ہونے سے دوسرے دن پیدا ہو جائے، یا چاہے 9 ماہ اس کو لگ جائیں پیدا کرنے میں، تو اس کو انتظار کرنا ہوگا۔ اسی لیے حکم ہے کہ حلال نہیں ہے تمہارے لیے ان خواتین کے لیے جن کو طلاق ہو جائے یا بیوہ ہو جائیں کہ وہ اپنے حمل کو چھپائیں۔ وہاں ان کن یؤمن باللہ والیوم الآخر، اگر وہ اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتی ہیں تو مومن عورتوں کے لیے یہ احکام ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا بُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا، اور خاوند اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ انہیں واپس لوٹا لیں، اصلاح کر لیں۔ طلاق کے بعد رجوع کا حق اگرچہ شوہر کو حاصل ہے اور وہ طلاق کی عدت کے دوران رجوع کر سکتا ہے، اور طلاق کے جو احکام ہیں ہم اگلے رکوع میں انشاءاللہ تفصیل سے پڑھیں گے۔ یہاں پہ مختصر یہ ہے کہ طلاق دے دی ہے تو عورت جو ہے وہ عدت گزارے گی، اور پھر طلاق کے بعد عدت کے دوران شوہر حق رکھتا ہے بیوی سے رجوع کرنے کا، اور وہ زیادہ حق رکھتا ہے۔ اور اگر بیوی رجوع کرے، عورت مرد شوہر کی طرف یعنی اس کو کی طرف رجوع کر لے اور شوہر اس سے انکار نہ کرے، تب بھی اس کو رجوع ہی تسلیم کر لیا جائے گا۔ اور اگر ایسا ہے کہ عورت حالت حیض میں ہے، اسے صحبت ممکن نہیں ہے، اور وہ الفاظ کے ساتھ رجوع کر لیتا ہے کہ ٹھیک ہے میں نے رجوع کر لیا یا میں طلاق جو ہے وہ رجوع کرتا ہوں، تو تب بھی عورت کے لیے رجوع ہو جائے گا، یعنی بوس و کنار یا قربت سے بھی رجوع واقع ہو جائے گا اگرچہ صحبت نہ بھی کی جائے۔ وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور ان عورتوں کا حق مردوں کو ویسا ہی ہے جیسے دستور کے مطابق مردوں کا حق عورتوں پر ہے۔ وہی اللہ تعالیٰ نے اجازت دی عورت رجوع کر لے اور شوہر اس کو روکے نہیں، تب بھی رجوع ہو جائے گا، اور مرد یعنی شوہر بیوی کی طرف رجوع کر لے عدت کے دوران، تب بھی رجوع تسلیم کیا جائے گا، اور بھلائی کے ساتھ حق کے ساتھ دستور کے مطابق وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، یہاں پہ اللہ نے ذکر کیا ہاں مردوں کو شوہروں کو اللہ نے درجہ فضیلت ضرور دی ہے۔ ہاں یہاں پہ ہمارے ہاں جو یہ تصور پایا جاتا ہے کہ دین اسلام میں مرد کا مقام زیادہ ہے، یاد رکھیے گا مرد کا نہیں، شوہر کا مقام اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، شوہر کا ہے، باپ کا ہے۔ تو یعنی مرد اگر بیٹا ہے تب تو اس کا مقام زیادہ نہیں ہوگا اپنی ماں سے، مرد اگر بھائی ہے چھوٹا ہے تب تو اس کا مقام اپنی بہن سے زیادہ نہیں ہو سکتا نا، بڑی بہن سے۔ تو مرد صرف مرد ہونے کی نسبت سے مقام نہیں رکھتا، بلکہ مرد ہو یا عورت ہو، اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ کوئی بھی تم میں سے ہو من ذکر و انثی، مرد ہے یا عورت، جو بھی کوئی نیک عمل کرے گا اپنے اجر پالے گا، بلکہ اگر تقویٰ میں عورت زیادہ آگے بڑھ جائے تو وہ مرد پہ فضیلت بھی حاصل کر سکتی ہے، اور تقویٰ میں اللہ کا قرب بھی حاصل کر سکتی ہے، مرد پہ فضیلت حاصل کر سکتی ہے۔ اور یہاں پہ بھی اللہ نے یہ جو درجہ دیا ہے شوہر کی نسبت سے ذکر کیا، لِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، اور شوہر جو مرد جو ہیں یعنی مردوں سے مراد یہاں پہ شوہر لیے جائیں گے، اور علیہن سے مراد ان خواتین پر بیویاں ان کی، ان پہ وہ درجہ ضرور رکھتے ہیں، اور یہ اللہ نے اس وجہ سے دیا کہ اللہ نے انہیں قوام اور نگران بنایا، اور انہیں حکم دیا کہ وہ اپنی بیویوں کی کفالت کریں، ان کے اخراجات دیکھیں، ان کے نان نفقہ کا انتظام کریں، رہنا سکن کا انتظام کریں، ان کو نگران بنایا، اس لیے ان کو درجہ بھی عطا فرمایا۔ واللہ عزیز الحکیم، اور اللہ تعالیٰ غالب بھی ہیں، حکمت والے بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی احکام نازل کیے وہ اپنی غالب حکمت کے ساتھ نازل کیے ہیں، ان میں انسان کے لیے ہر طرح سے بھلائیاں ہیں، دنیا کی بھی، آخرت کی بھی، معاشرے کی بھی، اور سکون اور امن کے اعتبار سے بھی، اور اس میں انسانیت کی فطرت کے مطابق اللہ نے نازل کیے ہیں احکام۔
اور وہ حکمت اور دانائی پر مبنی ہے. یہ نہیں ہے کہ اللہ نے جیسے چاہا جو چاہا حکم دے دیا، نہیں، اس میں آپ غور و فکر کریں تو انسان کو بے شمار دانائی حکمت کے پہلو نظر آتے ہیں، اور پتہ چلتا ہے واقعی یہ قرآن، یہ احکام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ ہیں، جو کہ غالب ہے، حکمت والا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان احکامات کو سمجھنے کی توفیق دے اور ہمارے معاشرے کو اس پہ عمل کی توفیق بھی عنایت فرمائے.